बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान आदिल अब्बासी। आज के प्रोग्राम में कमर ज़मान कायरा साहब सीनियर सियासतदान है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ताल्लुक है, वो हमारे साथ मौजूद होंगे। सर बहुत शुक्रिया, आपने टाइम दिया। कैसे हैं आप सर? खैरियत से। सर मुल्की सियासी सूरत हाल हम देखें तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक मरतबा फिर सड़कों पर आने की तैयारी कर रही है। कल ऐलान भी हो चुका है और कहा यह जा रहा है कि 5 अगस्त को पीक होगा उस सियासी तहरीक का। तो क्या देख रहे हैं आने वाले दिनों में एक मरतबा फिर 26 नवंबर की तरह फिर वही रास्ते बंद, मुल्क जैम, पहिया जाम, सब कुछ होगा? मेरा नहीं ख्याल। अब पीटीआई जो है वो अपने कारकुन को मायूस कर चुकी है। बार बार कभी आखिरी काल, कभी फाइनल आखिरी काल, कभी फिर एक आखिरी काल। तो अब कितनी और कालें करके वो ये करना चाहते हैं, अपना ये भी शौक पूरा कर लें। आज उनकी पार्टी के अंदर, उनकी फैमिली के अंदर इतने तजादात आ चुके हैं और हम तो सारे एवेन्यूज खोल के बैठे हैं। उन्होंने खुद अपने लिए वो सारे रास्ते बंद किए हैं। और अगर उनका ख्याल है कि इस वक्त वो तहरीक चलाना चाहते हैं स्पेशल सीटों के हवाले से, तो एक अदालती फैसले, वो अदालत के खिलाफ तहरीक चलाएंगे। लेकिन फिर भी अगर वो आना चाहें तो जरूर कोशिश करें। हुकूमत पहले भी उनको रोकती रही है, आइंदा भी रोकेगी। सर कल बानी पीटीआई ने अपने पैगाम में कहा कि हमने हर फार्म का जो है वो दरवाज़ा खटखटाया है, हमें इंसाफ नहीं मिला, हमारे से मुज़ाकरात हुए 2-3 मरतबा, वो भी कोई खातिर ख्वाह कामयाबी नहीं मिली, अब कोई और रास्ता नहीं बचा। तो क्या वाकई उनके पास कोई रास्ता नहीं बचा? बानी पीटीआई का कोई एक बयान मुझे बता दीजिए जिसमें उन्होंने कहा हो कि मैं पॉलिटिकल पार्टीज के साथ, हुकूमत के साथ मुज़ाकरात करने को, कोई एक बयान। वो तो हमेशा कहते हैं मैं तो फौज से मुज़ाकरात करना चाहता हूँ। अगर उनको वहां से मायूसी हुई तो मुझे नहीं पता उनके डायलॉग कहाँ हुए हैं, कब हुए हैं, किसके साथ हुए हैं। पॉलिटिकल पार्टियां तो हमेशा उनको कहती रही, हुकूमत कहती रही। उनके साथियों ने मुज़ाकरात के खास वक्त पे किए और उन मुज़ाकरात को कंक्लूड करने की भी कोशिश की गई, फिर वो उससे बैकआउट कर गए। फिर उन्होंने अपने मुतालबात लिख के देने की कोशिश ना की। एक मिसट्रस्ट इस कदर ज्यादा है कि अंदर बैठ के बातें कुछ और होती हैं, बाहर निकल के कुछ और कर दी जाती हैं। तो फिर हुकूमत भी चाहती है कि जो कुछ कहा जाए वो लिख लिया जाए और लिख के दे दिया जाए ताकि कोई फ्रीक उससे बैकआउट ना कर सके। ये उन्होंने कभी नहीं किया। अनफॉर्चुनेटली अब हम इतना मड स्लिंगिंग शुरू हो गई है कि अब तो सच ढूंढना पड़ता है कि इसमें सच है किधर। लेकिन खान साहब ने अपने लिए खुद रास्ते बंद किए हैं। वो तो कहते हैं और हम बार बार उन्हें कहते हैं कि सियासी मसाइल सियासी जमातें बैठ के हल करती हैं, बाकी अलाइड इशूज अदरवाइज हल होते हैं, उनका भी मसले निकाले जाते हैं। लेकिन जब पॉलिटिकल पार्टीज बैठेंगी तो सियासी मसाइल हल होंगे ना, उसकी तरफ तभी जाया जा सकता है। उससे वो डिनाई कर रहे हैं। आपके इल्म है, आप मुझे कोई एक बयान बता दीजिए जिसमें खान साहब ने कहा हो कि हाँ मेरी जमात के फलां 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 बंदे को जाके डायलॉग करना चाहिए। सर हमने देखा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो मखसूस नशिस्तों का फैसला भी सुप्रीम कोर्ट में आया, उसके बाद कहा यह जा रहा है कि मुस्लिम लीग नून की जो गवर्नमेंट है इससे अब पीपल्स पार्टी की मुस्तकबिल में शायद ज़रूरत ना पड़े और वो जो है खुद ही काफ़ी है हुकूमत के लिए, तो पीपल्स पार्टी जो है वो अपोजिशन में आ जाएगी। तो क्या पीपल्स पार्टी अपोजिशन में आ रही है और फिर कोई पीटीआई से इत्तेहाद हो रहा है? देखिए, ये तो किसी लोगों की ख्वाहिश हो सकती है, कुछ के तज्जिए हो सकते हैं, जो गलत हो सकते हैं, जो सही हो सकते हैं, ये हो सकते हैं। ऐसी कोई खबर है नहीं, ये क्याफे है, ये कुछ वो शुरलियां हैं, आप उसको मुख्तलिफ नाम दे सकते हैं। जब तक इसकी कोई सॉलिड रीजन ना आए, इसके ऊपर कोई बात ना हो, ये मुश्किल है कि हम इसके ऊपर कोई कमेंट करें। फिर बात यह है कि हम कंफर्टेबल हैं, मुस्लिम लीग की गवर्नमेंट हमारे साथ कंफर्टेबल है। हमें ये देखना होगा कि क्या वाकई ऐसा कुछ है। हमें इसके कोई आसार नजर नहीं। कुछ लोगों की ये ख्वाहिशें हो सकती हैं और उन ख्वाहिशों पे तो क्या कहा जा सकता है। सर आसिफ अली जरदारी साहब के बारे में कहा यह जा रहा है, एजाज सैयद साहब सीनियर साफ़ी हैं, मतलब माजी में बहुत सारी उन्होंने खबरें ऐसी दी जिन पे बाद में जो है वो एक्यूरेट साबित हुई हैं और वो हुआ भी है जो उन्होंने कहा। और इस मरतबा जो उन्होंने खबर दी कि आसिफ जरदारी साहब को हटाया जा रहा है और वो अभी तक ये कह रहे हैं मैं इस पे कायम हूँ, ये होगा। पीपल्स पार्टी के हर फोरम से इसको डिनाई किया गया है। ऐसा ही है। इसके बाद मैं इस पर कोई बात नहीं करना चाहता क्योंकि उस पर बहुत तरदीद हो चुकी। ये लायानी बहस है जो छेड़ दी गई है, इसको कोई हासिल नहीं है, इसकी हम तरदीद कर चुके हैं। नो मोर कमेंट। सर ये बहस आज से साल पहले नहीं छेड़ी गई, अभी छेड़ी गई है मखसूस वक्त पे, क्या वजह है? ये फरमाइए कि इस बहस के हक में या खिलाफ कौन बात कर सकता है? किसका हक है? पीपल्स पार्टी का। पीपल्स पार्टी का टॉप स्फीयर से लेके बॉटम तक सब लोग आपको डिनाई कर चुके हैं कि ऐसा कुछ नहीं है। ना इसकी कोई सियासी जगह है, कोई वजह है, ना इसकी कोई कानून के अंदर कोई गुंजाइश है, ना आइन के अंदर कोई गुंजाइश है, ना हालात इस बात के मुतकाजी हैं।
تو پھر اس پہ بحث کیا کی جائے. سو اس سوال کے اوپر جتنا میں نے کہنا تھا کہہ لیا. اب آپ جتنے بھی سوال کریں گے اس کے اوپر میں فردر کوئی بات نہیں کروں. سر 27ویں ترمیم کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ ایک 27ویں ترمیم آ رہی ہے, اس میں کچھ شاید ایسا آئے جو 26ویں ترمیم میں نہیں ہو سکا وہ اس میں آئے, تو اس کے بارے میں کیا؟ جب 18ویں ترمیم ہوئی تھی نا تو ہم نے اس وقت بھی کہا تھا کہ 18ویں ترمیم آئیڈیل نہیں ہے, ہم اس میں مزید چیزیں بہتر کرنا چاہتے ہیں, ہمیں موقع ملا تو ہم کریں گے. 26ویں ترمیم میں بھی 42-43 پوائنٹ تھے جس کو کم کر کے ہماری جماعت نے بڑی لڑائی لڑ کے اس کو 22 پوائنٹس پہ لے کے آئے تھے. تو آئین ایک زندہ ڈاکومنٹ ہوتا ہے, اس میں تبدیلیاں ہوتی رہتی ہیں. 27ویں ترمیم ہوگی, ہاں ہوگی, کب ہوگی پتہ نہیں, کس بنیاد پہ ہوگی, اس میں کیا کیا پتہ نہیں, اس لیے کہ ابھی تو ایجنڈے پہ نہیں ہے. کہا جا رہا ہے, کون کہہ رہا ہے آپ کو تو نہیں پتا کون کہہ رہا ہے, پھر وہی مفروضہ ہے, پھر وہی اسی مفروضے پہ ہم کھڑے ہیں. اب آگے بیٹھ کے جو ہم کیا فارائیاں ہیں وہ تو آسمان کے گلا پہ ملا لیتے, پتہ نہیں کیا کیا باتیں ہو رہی ہیں. سو ان باتوں کے اوپر تو بحثیں نہیں ہو سکتی نا, بحثیں تو خبر پہ ہوتی ہیں, اور خبر کسی سالڈ ریزن پہ ہوتی ہے, مفروضوں پہ نہیں. سر رات کو مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب سینئر سیاستدان ہیں, آپ کی جماعت کا حصہ بھی رہے ہیں, وہ یہ کہہ رہے تھے کہ جب پی ڈی ایم کی دور حکومت میں جب تھا, حکومت کو ہٹایا گیا بانی پی ڈی ایم عمران خان کی گورنمنٹ کو, تو پی ڈی ایم کے دور حکومت میں وہاں پہ آصف زرداری صاحب نے وہ اس بات سے متفق نہیں تھے کہ چلتی ہوئی گورنمنٹ کو ہٹایا جائے. پھر بانی پی ڈی اے کی جانب سے کچھ ایسے بیانات دیے گئے تو آصف زرداری صاحب نے کہا کہ اب لمٹ کراس ہو رہی ہے اور اب ہٹانا ضروری ہے. تو کیا اب کے پی کے کی گورنمنٹ کو بھی ہٹایا جائے گا یا مستقبل میں پیپلز پارٹی کو اس طرح کی؟ دیکھیے جو مصطفیٰ صاحب نے کہا میرے علم میں تو کچھ نہیں ہے. میرے علم میں تو اتنا ہے کہ ہاں جب ہماری میٹنگز ہوئی سب نے بیٹھ کے اس پہ فیصلہ کیا تھا, اتفاق رائے تھا. دوسرا جہاں تک تعلق ہے کے پی کے کی گورنمنٹ کا, دیکھیے حکومتیں اسمبلیوں کے اندر نمبر گیم سے چلتی ہیں, بنتی ہیں اور چلتی ہیں, ٹوٹتی ہیں, نئی حکومتیں تشکیل پاتی ہیں. یہ اپنی جگہ ہے. وہاں پہ اگر موجودہ حکومت جو ہے اگر اپنی اکثریت بحال رکھے گی, ان کے پاس نمبر گیم پورا ہوگا, وہ جاری رکھیں گے. اگر ان کا نمبر گیم پورا نہ ہوا تو ان کو خود چھوڑ دینا ہوگا یا ان کو ہٹا دیا جائے گا. یہ لاجیکل ہے, ایسی کوئی موو میرے علم میں نہیں ہے کہ شروع ہو رہی ہے, لیکن اس کا طریقہ کار تو یہی ہے نا, اگر آپ کے پاس نمبر ہیں تو آپ حکومت میں ہیں, نمبر نہیں ہے تو حکومت سے فارغ ہیں. سر پاکستان پیپلز پارٹی ماضی میں ہم دیکھیں ہمارے جتنے بھی بڑے تھے وہ یہ کہتے تھے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا عروج تھا پنجاب میں, لیکن اب پنجاب میں پیپلز پارٹی نظر نہیں آتی. پی ٹی آئی وہاں پہ آئی ہے, اس نے وہ ایڈجسٹ ہو گئی ایک نیو جماعت, لیکن پیپلز پارٹی ختم ہو گئی ہے. کیا وجہ دیکھ رہے ہیں اس کی؟ یہ جو ختم ہو گیا والا لفظ زیادہ مناسب نہیں ہے, حذف کر دیتے ہیں. ہاں اس لیے کہ ہم پہ بہت سارا ایک بوجھ رہا, ماضی میں بہت سارا دباؤ رہا, اور پنجاب ہی ہمارے خلاف ایک بیٹل فیلڈ رہا, جہیں ہمارے زیادہ پر کاٹنے کی کوشش کی گئی ہر طرف سے. اب اس کے نتیجے میں یقیناً پیپلز پارٹی کو یہاں پہ زخم پہنچی ہے, کمزوری ہوئی ہے. بلاول صاحب اور زرداری صاحب اب سب مل کے ہم کوشش کر رہے ہیں. اب لوگوں کے سامنے اور مزید حقائق سامنے آئے. اب لوگوں کے لیے چوائس جو ہے, پیپلز پارٹی چھوڑ کے لوگ پی ٹی آئی کی طرف گئے تھے. حقائق لوگوں کے سامنے آئیں گے, پتہ چلے گا کہ ان کو کس طرح ادھر لے جایا گیا, کس طرح مائلڈ مولڈ کیے گئے. تو انشاءاللہ the people will come back to پیپلز پارٹی. سو پیپلز یہ اتار چڑھاؤ ہوتے رہتے ہیں, یہ انسانی زندگی کا حصہ ہوتے ہیں. افراد کی زندگی میں بھی اتار چڑھاؤ ہوتے ہیں, قبیلوں اور سیاستدانوں میں بھی اور سیاسی جماعتوں کے اوپر بھی, قوموں کے اوپر بھی اتار چڑھاؤ ہوتے رہتے ہیں. تو یہ ایک مشکل فیز ہے, گزر جائے گا. سر آپ نے بات کی اور بلاول بھٹو زرداری کی صورت میں جو ہماری قیادت ہے اس نے اپنے آپ کو ثابت کیا, پروو کیا, تو انشاءاللہ we'll pass through this. اتار چڑھاؤ کی آپ نے بات کی ہے, بانی پی ٹی آئی بھی آج کل اتار چڑھاؤ کی سیاست میں ہے. کیا مستقبل میں واپس پی ٹی آئی کی حکومت دیکھ رہے ہیں پاکستان میں؟ اگر تو عمران خان کا بس چلا تو نہیں, کیونکہ وہ خود اپنے رستے کی سب سے بڑی دیوار. سر کہا جا رہا ہے کہ بانی پی ٹی آئی شاید باہر آ جاتے ہیں, لیکن جو باہر رہنما ہیں یا ان کی فیملی ممبرز ہیں ان کی بدولت یہ سب کچھ ہے اور وہ جیل میں. میرا خیال ہے کہ عمران خان اپنے مسئلے کا خود ہی سب سے بڑی وجہ. اگر قمر زمان قاہرہ موجودہ وقت میں عمران خان کو مشورہ دیں باہر آنے کے لیے تو کیا ہو سکتا ہے؟ مشورہ تو کسی بندے کو دیا جاتا ہے جو مشورہ مانگے. خدا واسطے کے مشورے تو نہیں ہوتے. وہ کسی کا نہ مشورہ سنتے ہیں نہ کسی کا مشورہ مانتے ہیں. ان کی اپنی جماعت میں بڑے سینئر ایلیمنٹ ہیں جو ان کو مشورے دے رہے ہیں. میرا خیال ہے ان کو جو ان کے ممبران جیل میں بیٹھے ہیں انہوں نے جو خط لکھا ہے جو مشورے کی ضرورت میں, اس پہ عمل کر لیں تو پھر ہم دیکھیں گے, پھر ہم بھی کوئی مشورہ دے لیں گے جس قابل ہوئے. سر پاکستان پیپلز پارٹی کا مستقبل کس طرح دیکھ رہے ہیں کہ ایک طرف وہ نون لیگ کے ساتھ ہیں, نون لیگ پنجاب میں کہا جا رہا ہے کہ بہت اچھی گورنمنٹ کر رہی ہے, مریم نواز کی شکل میں اچھے پروجیکٹس لا رہی ہے,
تو اگر نون لیگ پنجاب میں اسی طرح رہی تو پیپلز پارٹی کا تو پھر پنجاب میں آنا مشکل ہوگا. دیکھیے بہت حکومتیں ماضی میں بھی رہیں، بڑی پاپولر ہوئیں، پھر وقت کے ساتھ ساتھ ان کی بھی چیزیں سامنے آئیں. اگر کوئی جماعت عوام کے اندر مقبول ہوگی تو مجھے اپنے کردار کو اور مضبوط کرنا ہوگا.